السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے. دوستو آج انشاءاللہ اس ایک ویڈیو میں ہم آپ کو دو وظیفے انشاءاللہ سکھائیں گے جس کے بارے میں بہت بڑا فضائل جن کے بارے میں ذکر کیا گیا ہے. ایک درود شریف ہے اور ایک ذکر اللہ رب العزت والجلال کے نام ہے. درود شریف کیا ہے؟ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس اپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. اب آتے ہیں درود شریف کی طرف. درود شریف کیا ہے؟ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ آدھا گھنٹہ روزانہ پڑھ کر اپنے جائز مقاصد کے لیے دعا کریں. الحدیث حدیث میں ہے جو مجھ پر روزانہ 500 بار درود شریف پڑھے وہ کسی کا محتاج نہ ہوگا. اسی طرح ایک اور ذکر ہے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا رحمن یا رحیم. یہ وظیفہ دنیا بھر کے تمام مسائل کا حل ہے. اگر آپ کسی پریشانی میں مبتلا ہیں، آپ کو کوئی حاجت درپیش ہے، اس وظیفے کو مسلسل پڑھتے رہیں. وضو یا بے وضو، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، ہر وقت اس کو پڑھیں. انشاءاللہ اس مبارک نام کے وسیلے سے آپ مراد پا لیں گے. اور نوٹ، ان تین اسماء مبارک پڑھنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے 3000 اسماء مبارک پڑھنے کی برکتیں حاصل ہوں گی انشاءاللہ. امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی. اس کو لائک بھی کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. آئندہ ویڈیو تک اجازت. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.